रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सोकी टीवी देख रहे हैं। मैं हूं आपका खिदमतगार मलिक मोहम्मद नवाज सोकी हाजिर खिदमत। नाजरीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के ग्राउंड में हूं और ये कोई चित्राल से आए हैं भाई। इन्होंने भूख हड़ताल का बोर्ड लगाया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? पीर मुख्तार नबी। पीर मुख्तार नबी साहब जी जी तो क्या मुतालबात हैं आपके? चित्राल तो बड़ा खूबसूरत एरिया है यार। जी बिल्कुल, बड़े जो है पुरअमन लोग हैं, शरीफ लोग हैं। अगर आप तालीम को ले लें, हम तालीम दोस्त लोग हैं। आप वहाँ जो है वसाइल ना होने के बावजूद, हुकूमती तवज्जो के न होने के बावजूद हमारा जो रेशो है वो 80+ है। अच्छा, तो जी हम जो बुनियादी सहूलियात हम चाहते हैं, जो फंडामेंटल राइट्स है, मतलब आपको क्या कुछ नहीं मिल रहा था? हमारे वहाँ जो है रोड इंफ्रास्ट्रक्चर जो है तबाह है, बिल्कुल नहीं है। ठीक है। बिजली नहीं है। बिजली अपना जो है बिजली घर है 106 मेगावाट का चित्राल में। अच्छा। और हमें जो है नहीं मिल रहा। 22 घंटे 24 घंटे 20 घंटे की लोड शेडिंग है वहाँ पर। अच्छा। तो इस तरह गैस नहीं है। गैस प्लांट लाया गया था चित्राल में और हमारी शराफत की वजह से, ना बोलने की वजह से, चुप रहने की वजह से वो दूसरी जगह मुंतकिल कर दी गई। तो जो दरख्तों की जो बेदरीक कटाई है, कटाई कर रहे हैं? जी बिल्कुल, वो कटाई हो रही है। जंगल कौन कर रहा है ये लोग? भाई यही माफियाज है, ये लोग इन्वॉल्व होते हैं इसमें। आवाम को जो है जो लोकल्स है उनको ज़रूरत के लिए 10-20 फुट की लकड़ी के लिए जो है ना आप परमिट नहीं दिया जाता है, वो आवाम रुलते हैं। लेकिन ये है कि ये दरख्त काटी जा रही है, सप्लाइयाँ हो रही है इनकी, और इनसे चित्राल ही की नहीं, चित्राल में इसकी वजह से माहौलियाती तब्दीली एक तबाही सूरत में आ रही है। अच्छा। जी जी बिल्कुल। उसके साथ तो पाकिस्तान का भी नुकसान है। अगर चित्राल सेव नहीं है तो चीज़ है। जी जी, तो सेहत के मसाइल है। आपको वहाँ पर डॉक्टर अस्पताल में नहीं मिलेंगे। अस्पताल है लेकिन डॉक्टर नहीं होते। जी जी, माफिया है। माफिया, बिल्कुल माफिया तो ही है। माफिया की वजह से तो तबाही है। और गुज़श्ता 2020 में हमने धरने दिए थे। अच्छा। 8 दिन का। जी, उस टाइम जो एक सिटी स्कैन का मशीन है वो भी किसी NGO ने डोनेशन दे दिया चित्राल के अस्पताल DHQ को। जी। अच्छा। और टेस्टों की सहूलियत वहाँ पर नहीं है। और अब चूँकि बच्चा बेचारे लोग जो बहुत मसाइल है सर, रोड न होने की वजह से, जो गायनी का जो डॉक्टर है वो न होने की वजह से ऐसे मसाइल है। कोई नहीं गायनोलॉजी का डॉक्टर आपको जो है द्रोश में नहीं मिलेगा। आपको अपर चित्राल, अब चून के कितना दूर आपको जाना पड़ता है? इसमें यह है कि चित्राल सूबे सरहद का 20% है। ठीक है। रुकबे के लिहाज से, रुकबे के लिहाज से 20% है। अब वो 2 डिस्ट्रिक्ट पर उसको तकसीम कर दिया गया है। एक डिस्ट्रिक्ट जो है अपर चित्राल, वो खुसूसन वहाँ पर अब भी जो है तहसील अस्पताल चल रहा है। डॉक्टर्स वहाँ पर 3-4 आपको मिलेंगे। और रास्तों की हालत ऐसा है कि बिल्कुल आप पूछे ही ना, क्योंकि ऐसे वाक़यात भी हुए हैं कि रास्ते ना होने की वजह से अगर एक मरीज़ा है जी, उसको चारपाई पर जो है ऐसे लाया जा रहा होता है, पकड़ कर रास्ते में या दम तोड़ देता है या डिलीवरी केस हो जाता है, या तो इतने मसाइल है, इतने मुश्किलात है। हम जो बेसिक राइट्स है हम वो चाहते हैं। तो ये इमरान खान की हुकूमत में तो उन्होंने बड़ा टूरिज़्म का भी सोचा था उधर, वो ठीक था, गलत था, क्या था? जी बात ये है सर कि 75 सालों से सोचा ही गया है, ऐलानात तक हुए हैं। आप डिज़ास्टर ले लें, डिज़ास्टर जो सबसे मुतासिर रहने वाला ज़िला जो है वो चित्राल है। 2-3-4 मरतबा उसको जो है आफतज़दा डिक्लेयर भी करार दिया गया था। लेकिन ये कि बहाली के काम भी आवाम ने की है और कोई फंड्स, कोई रिलीफ आवाम को नहीं दी गई, मुतासिरीन को नहीं दी गई। हालिया जो डिज़ास्टर आया था उसमें भी मुतासिरीन जो है आज भी टेंटों के नीचे रह रहे हैं, -20-30 डिग्री सेंटीग्रेड में, 2-3 फीट बर्फ़ में। वो कोई पूछने वाला नहीं। अगर फंड्स आते भी है वो कहाँ चले जाते हैं, हमें कुछ नहीं पता चलता इस हवाले से। तो नहीं, अभी आपका उधर कौन है MNA और MPA? MNA जो है हमारा मौलाना अब्दुल अकबर साहब है। MPA जो है जी जी जी, फिर उम्मीद न रखो। तो जो MPA था वो तो डिज़ोल्व हो गया है। अब जो असम्बली है सूबाई,
لیکن بات یہ ہے کہ وہاں پر جو مسائل ہے بہت زیادہ ہے. آپ گندم کو لے لیں, وہ سبسڈائز مل رہا تھا, اب وہ فلور ملز مالکان کو مل رہے ہے, وہ سبسڈی جو ہے فائدہ ان کو جاتا ہے. عوام جو ہے ایک 20 تیلا توڑے کے لیے وہ 300-400 روپے کرایہ بھی لگانا پڑتا ہے, اور لائن میں ذلیل ہونا الگ لائن میں, اور پھر لے جانے کے لیے وہ ایک علیحدہ مصیبت ہے. بالکل بالکل. اور دوسری یہ کہ وہاں پر جو ہے بجلی کا آپ لے لیں, بجلی بہت سے علاقے ایسے ہیں کہ وہاں پر جو ہے آج بھی یہ کمبے نہیں لگے ہوئے ہیں. 40, 50, 60, 70 گھرانوں پر مشتمل ایسے درے علاقے ہیں, وہاں پر بجلی آج تک لگی ہی نہیں ہے. عشیرت لے لے, اپر چترال کے آپ بہت سی علاقے ہیں اس طرح جو پن بجلی گھر لگے ہوئے ہیں این جی اوز کے ذریعے. آپ کو چترال میں کام نظر آئیں گے, آپ اگر ان کی تحقیقات کریں گے, وہ این جی اوز کے ذریعے این جی اوز کر رہے ہیں. یہ جو آپ نے یہ ایم این ایز, ایم پی ایز وغیرہ لیڈر ہیں, یہ کچھ نہیں کرتے؟ نہیں, کچھ بھی. 75 سالوں کی جو ہے. اچھا, میں سوری آپ سے پھر یہی سوال کرتا ہوں کہ عمران خان نے تو کہا تھا کہ بھائی مطلب ٹورزم, اور یہ تو چترال تو بڑا خوبصورت ایریا ہے. جی بات یہ ہے بالکل, ٹورسٹ پلیس اس کو گورنمنٹ کی طرف سے صوبائی ڈکلیئر کر دیا گیا تھا, لیکن ہوئے اس حوالے سے کچھ بھی نہیں ہے. ہماری روڈوں بھی دبا ہے. سیاح جب ایک مرتبہ آتے وہ آنے کا نام کیسے لے ہی نہیں لیتے ہیں. بالکل, بہت شکریہ میرے بھائی, سب کی بات ایک ہی ہے. تو ناظرین, یہ بھائی کی باتیں سنی ہیں سب کی. یہ اب بھوک ہڑتال پہ ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی باہر سے فنڈ آتا ہے تو وہ یہ خود ہی کھا جاتے ہیں. اس کی تو خیر کئی مثالیں ہیں, جیسے کہ ابھی یہ جو آیا ہے فلڈ ہو, سیلاب آیا ہے سندھ میں, تو ناظرین اس میں یہ جو انہوں نے اہتمام کیا تھا کوئی اپنے جلسے جلوس کا, تو وہ ٹینٹ جو سیلاب زدگان کے لیے باہر سے لوگوں نے مدد دی ہے وہ انہوں نے نیچے بچھائے ہوئے تھے. ٹھیک ہے جی, تو یہ تو ہمارا اسلام ہے. اور وہ اس میں بھی خاص کر وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا جلسہ تھا. پھر ناظرین ایک عورت ہے کوئی پنجاب کی نیشنل اسمبلی, پنجاب اسمبلی کی ممبر بھی ہے, مجھے اب نام یاد نہیں ہے. اس نے پچھلے دنوں میں ایک بڑی ویڈیو وائرل ہوئی ہے, اور بلکہ مجھے امریکہ سے کچھ لوگوں نے وہ واٹس ایپ کی ہے کہ جناب یہ جو سندھ حکومت کو کمبل دیے گئے ہیں یہ متاثرین لوگوں کے لیے, اور اس کی عورت نے آن لائن منگوائے ہیں کہ جی مجھے کمبل چاہیے. اب اس پہ اتفاق یہ ہوا ہے کہ ایک کا سٹیکر اتارنا بھول گئے ہیں, دوسرے کا سٹیکر اترا ہوا ہے, کئی لوگوں نے دیکھا ہوگا. تو یہ تو ہے ہمارا اسلام, کیونکہ ایک میرے خیال میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ ہم نام کے مسلمان رہ گئے ہیں. اگر باہر سے ہم ان کو یہودی بھی کہتے ہیں, ان سے مدد بھی لیتے ہیں, جب آ جاتا ہے تو یہ بڑے بڑے سارے اپنے بندر بانٹ کر لیتے ہیں. یعنی کہ آپ کو آنکھیں دیکھتی مثال ہے. چترال ہمارے ملک کا حصہ ہے, بہت خوبصورت ایریا ہے. اگر وہ ٹورزم کے لیے روڈ بنائے جائیں, ادھر کوئی گیسٹ ہاؤس بنائے جائیں تاکہ مطلب باہر سے ٹورزم آئے, لیکن یہ نہیں ہوتا. بہرحال ناظرین, دکھ دے نال ہی تو آپ اگر کوئی مطالبہ نہیں پورا ہوتا تو پھر کیا کریں گے؟ بھوک ہڑتال آپ نے رکھی ہوئی ہے, تو یہ تو بڑا ظلم ہے. دیکھیں, ہم پرامن لوگ ہیں, ہم جو آئین و قانون کے پیروی کرنے والے لوگ ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بھائی ہم قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. تو ہم پرامن طریقے سے اپنا احتجاجی جو دھرنا ہے, جو پروٹیسٹ ہے, جو ہنگر اسٹرائک کی صورت میں ہم جاری رکھے ہوئے ہیں جب تک ہماری. تو کوئی اتنے دنوں میں کوئی لیڈر آیا ہے؟ کوئی نہیں آیا. نہیں, کوئی نہیں آیا ہے, کوئی نہیں آیا ہے. افسوس بھی اس بات پہ ہو رہا ہے. ہمارے چترال میں بہت سے علاقوں میں جو ہے لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں, احتجاج ریکارڈ ہم نے کرتے ہیں, وہاں پر کوئی دھرنے میں بیٹھا ہوا ہے. اگر یہاں جو ہے ہماری نہیں سنی جاتی, ہم ان کے سامنے آ کر بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ وہاں کیا پوچھیں گے ہمیں, وہاں کیا ان کو احساس ہوگا. تو ہم بیٹھے ہیں. ہم اگر ہمیں پھر بھی توجہ نہ دی گئی تو ہم جو ہے چترال سے آئیں گے, اور بھی یہاں پر ہم ایک اجتماعی بھوک ہڑتال میں بیٹھیں گے. بہت شکریہ میرے بھائی. تو ناظرین, بھائیوں کی باتیں آپ نے سنی ہیں, یہ کیونکہ مطلب چترالی مجھے بھی ذرا کم ہی آتی ہے, اور یہ بھائی ایک بول لیتا ہے, باقی بھی خیر, لیکن بات ایک ہی ہے جس سے بھی. تو بہرحال یہ بڑی توجہ طلب گل ہے, اور ان حکومتوں کو سوچنا چاہیے
کہ یہ جو اگر ادھر سے ایک مہینے سے آ کے یہ بیٹھے ہیں، انہوں نے بھوک ہڑتال کا یہ بورڈ لگایا ہوا ہے، اور اس سردی میں، اس کورے میں، ناظرین ادھر خدا پر یقین مانیے ہیٹر والے کمرے میں بھی اندر بیٹھ کے، ہیٹر کمرہ پھر رضائیاں، تو پھر بھی آنکھ نہیں لگتی۔ بہرحال نیک دعاؤں کے ساتھ ملک محمد نواز سوکی کو دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھنا، اللہ سونے دے والے۔